اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم جی. تو فرینڈ السلام علیکم، امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ آج کی ویڈیو بہت ہی خاص ہے، کیونکہ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے نیم کا کس طرح وال پیپر بنا سکتے ہیں بالکل فری میں. تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے ایک ایپ ہے، اس کا نام ہے 3D مائی نیم وال پیپر. تو اس کے لیے اس کو اپنے پلے اسٹور کرنا ہے، ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد اس کو آپ نے اوپن کرنا ہے. اوپن کرنے کے بعد فرینڈ یہاں پہ یہ تو فرینڈ یہاں پہ میں نے ایک نیم لکھنا ہے، ملک علی. تو یہاں پہ میں نے اس کو کرنا کلک. تو فرینڈ یہ دیکھیے، یہ علی کے نیم کا وال پیپر، لائیو وال پیپر بن گیا ہے. تو فرینڈ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، کومنٹس کریں. تو فرینڈ اس کو آپ یہاں سے چینج بھی کر سکتے ہیں ٹیکسٹ کو، اور یہاں پہ سیٹنگ بھی اس کی ہے. اب یہاں پہ بھی آپ اس کو چینج کر سکتے ہیں. تو یہ فرینڈ بہت ہی خاص ہے آپ کے لیے. تو امید کرتا ہوں فرینڈ، تو فرینڈ اس کے بعد آپ اس کو شیئر بھی کر سکتے ہیں جہاں بھی کرنا ہے، واٹس ایپ پہ کرنا ہے، فیس بک پہ کرنا ہے، جی میل پہ کرنا ہے، بلو جس طرح مرضی آپ نے شیئر کرنا ہے آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں. تو فرینڈ اس کے بعد یہاں پہ فونٹ ٹائپ آ رہا ہے. اب یہاں پہ یہ فونٹ اس کے اسٹائل وغیرہ آ گئے ہیں. تو اب یہ دیکھیے، یہ اس کا نام اب چینج ہو گیا، اس کا اسٹائل جو فونٹ ہے وہ چینج ہو گیا. تو یہ کرتے ہیں، تو یہ اتنا دیکھیے. تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگے لائک کریں، شیئر کریں، کومنٹس کریں. فرینڈ ابھی تو اسپیڈ کم تیز کرتے ہیں، یہ دیکھیے. تو فرینڈ تھینک فار واچنگ، اللہ حافظ.